बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम डियर स्टूडेंट्स, माय नेम इज़ अहमद ख़ान और आज हम लोग स्ट्रक्चर ऑफ एटम एफएससी फर्स्ट ईयर के स्टार्ट कर रहे हैं। जो मेरे ख्याल से कोरोना वायरस की वजह से मैंने कहा था कि ये लेक्चर स्टार्ट करूँ, ये सीरीज़, ताकि लोगों को टाइम भी ज़ाया ना, घर में ये चैप्टर आसानी से पढ़े। तो स्ट्रक्चर ऑफ एटम मैंने इसलिए स्टडी करने की तजवीज़ दी है कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम लोग सॉलिड चैप्टर पहले पढ़े या लिक्विड चैप्टर पढ़े या गैसेस पढ़े, तो मेरे ख्याल से ये तीनों मैटर जो है वो बने हैं एटम से। तो मेरे ख्याल से मैंने कहा था कि एटम पहला ज़रूरी है कि हम लोग एटम के बारे में ज़रूर पढ़ें। सबसे पहले हम लोग एटम के बारे में पढ़ेंगे, फिर हम लोग सॉलिड के बारे में पढ़ेंगे, फिर लिक्विड, फिर गैस। सबसे पहले हम लोग अपने एटम पर फोकस करेंगे। एटम का स्ट्रक्चर कुछ यूँ है। इलेक्ट्रॉन जो नेगेटिव चार्ज और यहाँ पे न्यूक्लियस जिसके अंदर प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन पाए जाते हैं, और इस पर पॉजिटिव चार्ज न्यूट्रॉन पर न्यूट्रल है, उस पर कोई चार्ज नहीं है। तो एटम इट इज़ स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ मैटर। ये मैटर का जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, इसको हम लोग क्या कहते हैं? एटम। फिर इसी एटम में जो सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, इसमें सब एटॉमिक पार्टिकल फिर आते हैं। सब एटॉमिक पार्टिकल इसके अंदर होते हैं, जैसा कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, न्यूट्रिनो, ये बहुत से और किस्म के। लेकिन हम लोग एफएससी के लेवल तक अपना इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इन तीन चीज़ों पर हम लोग अपना फोकस करेंगे कि इलेक्ट्रॉन कैसा डिस्कवर हुआ, प्रोटॉन कैसा डिस्कवर हुआ, न्यूट्रॉन कैसे डिस्कवर हुआ। ये आज हम लोगों का अपना लेक्चर है। तो डिस्कवरी की बुनियाद हम लोग जब देखते हैं कि डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसा हुआ, तो डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन के लिए ज़रूरी है कि हम लोग कैथोड रेज ट्यूब के बारे में पढ़ें कि ये क्या है। अगर सबसे पहले हम लोगों को अपने कैथोड रेज ट्यूब के बारे में पता होना चाहिए, फिर हम लोग डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन पर आ सकते हैं। तो कैथोड रेज ट्यूब की डिफिनेशन कुछ यूँ है। डिफिनेशन: इट इज़ अ डिवाइस which is used to discover or determine electron, proton and neutron and X-rays। इन तीनों चीज़ों के लिए is called cathode rays tube। ये हमारा लेक्चर है। इस लेक्चर में हम लोगों ने ये पढ़ा कि जो हमारे साथ कैथोड रेज ट्यूब है, इसकी बुनियाद से हम लोग अपना इलेक्ट्रॉन की स्टडी भी कर सकते हैं, प्रोटॉन की भी कर सकते हैं, एक्स रेज की भी। ये तीनों को डिस्कवरी करने के लिए हम लोगों को कैथोड रेज ट्यूब का ज़रूरी होना है, इसका इल्म हम लोग के साथ बहुत ज़रूरी हो। तो इसका स्ट्रक्चर कुछ यूँ है। स्ट्रक्चर मैं इधर बनाता हूँ कि एक ट्यूब नमा शक्ल, यहाँ पे एक इलेक्ट्रोड जो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल, और यहाँ पे दूसरा इलेक्ट्रोड जो बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल, जिसको एक को नाम कैथोड देते हैं जो नेगेटिव से कनेक्ट है, और जो पॉजिटिव से कनेक्ट का नाम हम लोग एनोड देते हैं। तो यहाँ पर एक वैक्यूम पंप है जिसके ज़रिए से ये गैसेस को बाहर निकालता है। तो यहाँ से फिर इधर से रेज बाहर निकलते हैं। जब हम लोग हाई वोल्टेज देते हैं, 5000 वोल्ट बैटरी से कनेक्ट करते हैं, तो यहाँ पर हम लोगों को क्या मिल जाता है? हम लोगों को फिर यहाँ पर रेज नज़र आते हैं। इस रेज का नाम हम लोगों ने कैथोड रेज दिया था। इस कैथोड रेज के ज़रिए से हमारे
الیکٹران، پروٹون اور ایکس ریز کی ڈسکوری سٹارٹ ہو گئی تھی. تو اس کا ایگزامپل ہم ادھر یہ دیکھتے ہیں کہ ایگزامپل کیتھوڈ ریز ٹیوب جو ہمارے زندگی میں ہے، ایک ٹی وی کا جو شکل جس کا ایسا بنا ہوا ہے، یہاں پر اس کا الیکٹروڈ ہوتی ہے پیچھے، اور جو الیکٹرون ایسے آتے ہیں اسکرین پر ٹکرا جاتا ہے تو ہم لوگ کو سب پکچر نظر آتا ہے. اسی طرح مانیٹر، کمپیوٹر کا مانیٹر بھی اسی چیز کا ایگزامپل ہے. تو کیتھوڈ ریز ٹیوب کے ذریعے سے ہم لوگ الیکٹران، ایکس ریز اور پروٹون کی ڈسکوری کر سکتے ہیں. تو ڈسکوری الیکٹران پر ہم لوگ سب سے پہلے آ جاتے ہیں، پھر پروٹون کی ڈسکوری پر آ جاتے ہیں، پھر نیوٹران کی ڈسکوری پر آ جاتے ہیں، پھر نیوکلس کی. اسی طرح سارا ہم لوگ پڑھیں گے کہ کیا کیا ہے. تو چلو جاتے ہیں اپنا ڈسکوری آف الیکٹران. ولیم کروکس ایک برٹش سائنسدان جس نے 1876 میں ڈسکوری کی تھی. تو اس ڈسکوری کے دوران اس نے ہم لوگوں کو ایک ایکسپیریمنٹ کیا تھا. اس ایکسپیریمنٹ میں اس نے کیا بتایا، اس نے کیا چیزیں کی. سب سے پہلے آپ نے ڈائیگرام بنانا ہے. جہاں بھی یہ آ جائے، امتحان میں آ جائے، تو آپ نے سب سے پہلے ایک اپنا یہ ٹیوب بنانا ہے، کیتھوڈ ٹیوب. یہاں پر وہی کیتھوڈ، نیگیٹیو، وہی الیکٹروڈ بنانے ہیں. پھر ہائی وولٹیج بیٹری کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے. پھر کیا کرنا ہے، ادھر سے آپ نے ویکیوم بنانا ہے. تو یہ اسٹرکچر بنانے کے بعد آپ ادھر سے جب ہائی وولٹیج 5000 وولٹیج بیٹری دو گے تو یہاں سے ایکس ریز پیدا ہو جائیں گے. یہاں پر ایکس ریز بھی کیا جا سکتا ہے، کیتھوڈ ریز بھی ہم لوگ کھلا سکتے ہیں. تو کیتھوڈ ریز نکل جائیں گے. اس کو پھر بعد میں ہم لوگوں نے الیکٹران کا نام دیا. ایکسپیریمنٹ میں اس نے کیا بتایا تھا، اس نے کیا لیا، he took a tube and fixed with stand. ایک سٹینڈ کے ساتھ ادھر اس نے ایک سٹینڈ اٹھایا، اس کے ساتھ اس نے یہ سارا سٹینڈ پر رکھا تھا تاکہ اپنا تجربہ فکس وتھ سٹینڈ. he took a tube and fixed with a stand and connect with high voltage battery and having two electrodes there. Positive was connected with positive electrode was connected with positive terminal, which is called as anode, and other electrode is connected with negative terminal. It is called cathode. So یہ ایکسپیریمنٹ اس نے کیا تھا. اینڈ آلسو he fixed a vacuum pump. یہ اس نے ایکسپیریمنٹ کیا. یہ اس کا اسٹرکچر تھا. ایکسپیریمنٹ کے دوران اس نے اس طرح اس کو کنیکٹ کیا اور اس نے اپلائی کیا تھا. پھر اس کو آبزرو کیسے کیا گیا، آبزرویشن اس نے کون سے آبزرویشن دیے تھے ایکسپیریمنٹ کے دوران. اس کے آبزرویشن یعنی جب وہ ایکسپیریمنٹ کر رہا تھا تو آبزرویشن اس نے کتنے آبزرویشن، سب سے پہلے اس نے یہ آبزرویشن دیکھا، ایف دا پریشر، اگر ہم لوگ پریشر انکریز کرتے، if the pressure increased such as 760 torr, then there will be no production of
no production of cathode rays. वहाँ पर जब हम लोग प्रेशर ज़्यादा होगा और 762 होगा तो इसका मतलब है उसको कैथोड रेज नज़र नहीं आ रहे थे. क्यों नज़र नहीं आ रहे? रीज़न ये है कि वहाँ ट्यूब के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन ये मौजूद थे अंदर, तो ये तीनों नॉन कंडक्टर है. नॉन कंडक्टर, तो इस नॉन कंडक्टर थे यहाँ पर. जब इसने वोल्टेज अप्लाई किया था तो ये नॉन कंडक्टर कोई इलेक्ट्रॉन इधर से कंडक्ट नहीं हो रहा था यहाँ तक, इसलिए ये तादाद ज़्यादा था. इसने सबसे पहले ये ऑब्ज़र्व किया था. दूसरी बात उसने क्या चीज़ ऑब्ज़र्व की थी, ये पहली. दूसरी बात आप लोग जल्दी जल्दी लिखे ताकि दूसरी बात उसने क्या ऑब्ज़र्व किया. दूसरी बात उसने ये बात ऑब्ज़र्व की, अगर इफ़ द प्रेशर इज़ डिक्रीज, क्या हम लोग अगर प्रेशर को डिक्रीज़ करें 0.014 तक करें, देन अप्लाइंग ऑफ हाई वोल्टेज अप्लाई करें 5000 वोल्ट तक, देन ही ऑब्ज़र्व कैथोड रेज. उसने क्या ऑब्ज़र्व किया? कैथोड रेज को ऑब्ज़र्व किया. जब उसने प्रेशर 0.14 तक ले गया तो उसने क्या ऑब्ज़र्व किया? कैथोड रेज ऑब्ज़र्व किया. अभी ये कैथोड रेज जब ऑब्ज़र्व हो गया तो इसके पीछे दो रीज़न है कि इसने कैसे इसको कैथोड रेज नज़र आ गए जब प्रेशर इसने कम किया. ये किस चीज़ की वजह से हो गया? वहाँ सबसे पहले उधर फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम इधर देखा जाए तो वहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन थे, तो इसने इसको कम कर लिया. नॉन कंडक्टर कम हो गए. नॉन कंडक्टर जब कम हो गई तो करंट पास होने लग गया. तो ये कौन सी चीज़ की वजह से ये करंट पास होने लगा? ये दो चीज़ें, ये टू इफेक्ट्स, कंडक्टिंग of current from कैथोड टू एनोड. ये जब करंट कैथोड से एनोड की तरफ कंडक्ट हुआ, टू रीजंस, ड्यू टू टू रीजंस, दो रीजंस की वजह से. सबसे पहला रीज़न क्या था? सबसे पहला रीज़न था थर्मियोनिक इफेक्ट. थर्मियोनिक इफेक्ट क्या था? और आयनाइजेशन ऑफ गैसेस. थर्मियोनिक इफेक्ट और आयनाइजेशन ऑफ गैसेस की वजह से यहाँ पर करंट पास हो रहा था. थर्मोडायनामिक इफेक्ट क्या था? वोल्टेज ज़्यादा कर दिया 5000 तक, तो वोल्टेज की दबाव की वजह से जो ट्यूब था यहाँ कैथोड से, वही हाई वोल्टेज की वजह से इलेक्ट्रॉन पुश हो रहे थे. कहाँ तक? एनोड तक आ रहे थे. यानी इट वाज अ फोर्स ऑफ वोल्टेज. इधर मैं लिखता हूँ, व्हाट इज थर्मोडायनामिक इफेक्ट? फोर्स ऑफ वोल्टेज टू पुश इलेक्ट्रॉन टूवर्ड एनोड की तरफ पुश कर रहे थे. इसके बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे? आयनाइजेशन ऑफ गैसेस. यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड जब ऑक्सीजन था उसके अंदर कुछ रह गया था, ट्यूब के अंदर कुछ गैसेस रह गए थे, सारा नहीं निकला था कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन इसी तरह. तो वो हाई वोल्टेज की वजह से वो आयोनाइज हो गए. यानी ये आयोनाइज हो गए थे. जो ऑक्सीजन था, कार्बन, नाइट्रोजन था और ऑक्सीजन था, उनसे इलेक्ट्रॉन रिलीज़ हो गए. नाइट्रोजन, ऑक्सीजन इस तरह सब ने अपना इलेक्ट्रॉन रिलीज़ किया और वो इलेक्ट्रॉन यहाँ से ट्यूब में यहाँ से यहाँ तक जा रहे थे. ये दो चीज़ों की वजह से यहाँ पर करंट पास होने लगा था. जब पास होने लगा था तो उन लोगों को येलोइश पेंट कलर नज़र आ गया. येलोइश पेंट कलर, ये एनसीटीएस के वालों के लिए पॉइंट ज़रूरी है कि वो येलोइश पेंट कलर नज़र आ गया. तो
یہ کیتھوڈ ریز ان لوگوں نے نام دیا. پراپرٹیز کیا تھے جب ان لوگوں نے کیتھوڈ ریز دیکھے تو کیتھوڈ ریز کی پراپرٹیز کیا تھے؟ پراپرٹیز آف کیتھوڈ ریز. کیتھوڈ ریز تو اصل میں یہ کیا تھے؟ یہ الیکٹران، اس کو ہم لوگ الیکٹران نام دے سکتے ہیں کہ ایک خاص طور پر یہ الیکٹران جا رہے تھے، تو اس کا نام کیتھوڈ ریز اس لیے رکھا گیا تھا کہ یہ کیتھوڈ سے نکل رہے تھے. کدھر جا رہے تھے؟ اینوڈ کی طرف جا رہے تھے. تو ہم لوگ اس کی پراپرٹیز نکلتی ہے کہ ان کی کون سی پراپرٹیز تھی. سب سے پہلی پراپرٹی یہ ہے کہ دے ٹریول ان اسٹریٹ لائن. یہ جو کیتھوڈ ریز تھے یہ ٹریول ان اسٹریٹ لائن، یہ اسٹریٹ لائن میں جا رہے تھے. سب سے پہلا پوائنٹ. نمبر دوسرا، دے ہیو مومنٹم. ان کا خاص ماس تھا. یہ کیسے ہم لوگ معلوم کر سکتے ہیں؟ جب ان ٹیوب میں ان لوگوں نے ایک پنکھا نما اسٹرکچر رکھا تھا تو وہاں پر الیکٹران جب جا رہے تھے تو یہ گھومنے لگتی تھی. اس کا مطلب یہ تھا کہ ان لوگوں کو یہ آبزرو ہو گیا کہ ان کا خاص نام کے خاص ماس بھی تھا. تیسرا پوائنٹ یہ تھا کہ جے فیرون 1895 میں، جے فیرون 1895 he gave name to cathode rays that they are negatively charged. کہ اس پر نگیٹیو چارج ہے. because they were deflected toward positive plate. اگر ہم لوگ اس کو دیکھا جائے کہ یہ کیسے یہ نگیٹیو چارج رکھتے تھے، یہ کیتھوڈ ریز آ رہے تھے تو یہاں پر ایک پازیٹیو اور نگیٹیو پلیٹ رکھے تھے میگنیٹک کے. تو جو کیتھوڈ ریز تھے یہ پازیٹیو کی طرف ڈیفلیکٹ ہو رہے تھے. تو اس کو جے پیرو نے یہ ڈسکور کیا تھا کہ یہ نگیٹیولی چارج. تو یہ چار پراپرٹی، پانچواں پراپرٹی ہم لوگ پڑھتے ہیں کہ they have a charge to mass ratio. جو جب اس کا چارج ٹو ماس ریشیو نکالا گیا تھا، they have a charge to mass ratio. اس کا جو چارج ٹو ماس ریشیو یہ ضروری ہے، یہ ذہن میں رکھنا ہوگا. 1.75 multiplied by 10 11. they have a charge to mass ratio. جب چارج ٹو ماس ریشیو جب ان دونوں کا ریشیو نکالا گیا تھا تو یہ کتنا تھا؟ 1.75 multiplied by 10 11. تو اسی طرح they can also produce ایکس ریز. اسی کے کیتھوڈ ریز کے ذریعے سے ہم لوگ ایکس ریز کو بھی پروڈیوس کر سکتے ہیں، پیدا کر سکتے ہیں. اور اسی طرح ہم لوگ ایک لاسٹ پوائنٹ دیکھتے ہیں کہ اس پر الیکٹران نام کس نے رکھا تھا. تو ہم لوگ یہ میڈیکل اسٹوڈنٹ کے لیے سی جے اسٹونی gave them name الیکٹران نام اس کیتھوڈ ریز کو کس نے دیا تھا؟ یہ سی جے اسٹونی نے دیا تھا. تو اس لیے اس نے کیوں دیا تھا؟ کیونکہ یہ جو ٹیوب میں جا رہے تھے یہ الیکٹران خاص طور پر جا رہے تھے. تو ان لوگوں نے الیکٹران جا رہے تھے، اس نے بتایا تھا کہ یہ ایک خاص بیٹری کی وجہ سے کوئی چیز جا رہا ہے. اس چیز کا ان لوگوں نے نام دیا تھا کہ یہ الیکٹران. اس کے بعد ہم لوگ آگے جائیں گے، پراپرٹیز بھی ہو گئے. اس کے بعد ایک اور چیز ہم لوگوں کو سمجھنا پڑے گا کہ الیکٹران کی چارج، ماس اور چارج ٹو ماس ریشیو، یہ تینوں چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں. اگر آپ کو چارج ٹو ماس ریشیو آئے گی
تو اس کا معنی ہے آپ کو اس کا ماس بھی معلوم کر سکتے ہیں اس کا، اور اس کا چارج بھی معلوم کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے فراڈی لا نے کیا بتایا، ون مول آف الیکٹران جہاں بھی ہو، ون مول آف الیکٹران، ایک مول آف الیکٹران جو بھی ہو، ان پر جو چارج ہوگا وہ اس نے کتنے بتایا تھا، 9.4 ملٹیپلائی بائی 10 یہ اس نے ون مول آف الیکٹران کے لیے بتایا تھا۔ یہ ایک چیز فراڈی لا اسٹیٹس دیٹ ون مول آف الیکٹران، ڈیفینیشن اس طرح ہوگا، اسٹیٹ دیٹ ون مول آف electron having a charge of 9.4 multiplied by 10 is called فراڈے لا۔ یہ فراڈے لا میں نے کیوں بتایا، اس لیے میں نے بتایا تھا کہ اس کی وجہ سے ہم لوگ ایک چارج پر چارج معلوم کر سکتے ہیں۔ کیسے؟ تو اسی طرح فراڈے لا نے کیا کہا تھا کہ ون مول آف الیکٹران جہاں بھی ہو اس پر جو چارج ہے وہ 9.4 ملٹیپلائی بائی 10 اس نے یہ بتایا۔ تو جب یہ بتایا تو ہم لوگوں کو چارج کے بارے میں پتہ چلا، چارج کے بارے میں کہ ایک الیکٹران پر جو چارج ہوگا وہ کتنا ہوگا، ایکس۔ پھر کراس ملٹیپلیکیشن کرتے ہیں۔ یہ کس طرح ہو جاتا ہے یہ پروسیجر، اکثر اسٹوڈنٹ کو یہ بہت سخت نظر آتا ہے کہ ون مول الیکٹران پر اتنا چارج ہے تو ایک الیکٹران پر ہم لوگ چارج کیسے معلوم کرتے ہیں۔ تو آپ سب سے پہلے وہ جو معلوم ہے وہ لکھو کہ ون مول پر اتنا ہے تو ایک پر کتنا چارج ہوگا، چارج ایک طرف لکھو، ایک سائڈ پر چارج آئیں گے اور دوسرے سائڈ پر ان کی تعداد آئے گا۔ تو کراس ملٹیپلیکیشن کے بعد ون مول کا ویلیو کس طرح ہے، 6.022 ملٹیپلائی بائی 1023 جو اویگیڈرو نمبر ہے وہ ایکس کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگا، اور ون الیکٹران کس کے ساتھ وہ 9.4 فراڈے لا جو میں نے ابھی بتایا تھا کہ فراڈے لا نے بتایا کہ ون مول پر اتنا چارج ہوتا ہے۔ تو اس طرح ایکس ادھر ہی رہ جائے گا، 1 ملٹیپلائی بائی 9.4 ملٹیپلائی بائی 10 4 ڈیوائیڈیڈ بائی 6.022 ملٹیپلائی بائی 1023 اس کا جو ویلیو ہمارے ساتھ آتا ہے وہ کچھ اس طرح ہے کہ یہ جو ایکس کیا تھا یہ چارج تھا، چارج آف الیکٹران کتنا آتا، تو چارج آف الیکٹران ہم لوگوں کو معلوم ہو 1.602 ملٹیپلائی بائی 1019، ٹھیک۔ یہ ہمارے ساتھ چارج ہم لوگ کس چیز میں، کالم پر الیکٹران، یہ آ گیا۔ پھر اس کے بعد ہم لوگ آگے جاتے ہیں کہ چارج تو ہم لوگوں کو فراڈے لا کے ذریعے سے ہم لوگوں نے معلوم کیا۔ چارج ٹو ماس ریشیو میں نے کہا تھا ذہن میں رکھتے ہیں کہ چارج ٹو ماس ریشیو ہمارا ساتھ کیا تھا، یہ 1.75 ملٹیپلائی بائی 1011 یہ ہمارے ساتھ چارج ٹو ماس ریشیو تھا۔ تو چارج ٹو ماس ریشیو کی مدد سے پھر ہم لوگ کس چیز کو معلوم کر سکتے ہیں، ماس آف الیکٹران۔ چارج تو ہم لوگوں کو فراڈے کی لا سے معلوم ہوگا تو ماس ہم لوگ معلوم کر سکتے ہیں۔ تو فارمولا کس طرح آئے گا، چارج ٹو ماس، یہ الیکٹران ادھر ہی، الیکٹران کا جو چارج تھا وہ کتنا تھا، الیکٹران کا چارج آف الیکٹران کتنا تھا 1.602 ملٹیپلائی بائی 10 مائنس 19، یہ تو معلوم ہو گیا۔ یہ ادھر ہم لوگ پٹ کریں گے 1.602 ملٹیپلائی بائی 10 مائنس 19 ڈیوائیڈیڈ بائی، یہ ادھر آ جائے گا ڈیوائڈ میں 1.75 ملٹیپلائی بائی 1011 ماس ہم لوگ معلوم کر سکتے ہیں۔ یہ جب ہم لوگ ڈیوائڈ کریں گے تو ہمارے ساتھ جو ماس آف الیکٹران آئے گا وہ کتنا ہوگا، وہ ہوگا 9.1095 ملٹیپلائی بائی 10 مائنس 28۔ یہ بہت ہلکا ماس ہے۔ تو یہ جو ماس تھا یہ الیکٹران کا ہم لوگوں کو معلوم ہوا کہ ماس یہ آ گیا۔ یہ چارج ٹو ماس ریشیو جو ہم لوگوں نے پراپرٹیز میں اس کا پڑھا تھا، چارج ٹو ماس ریشیو، اس سے ہم لوگوں کو معلوم ہوا، اور فراڈے لا کی وجہ سے ہم لوگوں کو اس کے الیکٹران پر چارج معلوم ہو گیا۔ تو یہ ویلیو یاد رکھنے ہوں گے اگر بتایا تھا۔ اس طرح اور نومیریکلز بھی آتے ہیں۔